السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا. اما بعد، محترم ناظرین اکرام، دوسرے پارے کے اندر یہ آٹھواں رکوع ہے آسان درس قرآن کی مجلس میں. آٹھویں رکوع کے اندر آٹھ آیتیں ہیں، آیت نمبر 189 سے آیت نمبر 196 تک. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یسألونک عن الاہلۃ قل ہی مواقیت للناس والحج ولیس البر بان تأتوا البیوت من ظہورها ولكن البر من اتقى وآتوا البيوت من ابوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لوگ آپ سے چاند کے بارے میں سوال کرتے ہیں، وہ گھٹتا بڑھتا کیوں ہے؟ آپ کہہ دیجئے، وہ لوگوں کے کاموں کے لیے اور حج کے مقررہ اوقات ہیں، اور نیکی یہ نہیں کہ تم اپنے گھروں میں ان کی پچھلی جانب سے آؤ، بلکہ اصل نیکی یہ ہے کہ آدمی پرہیزگاری اختیار کرے اور تم اپنے گھروں میں ان کے دروازوں سے ہی آیا کرو اور اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ وَلَا تَعْتَدُوا إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَدِينَ. اور اللہ کی راہ میں ان لوگوں سے لڑو جو تم سے لڑتے ہیں، اور تم زیادتی نہ کرو، بے شک اللہ تعالیٰ زیادتی کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ وَأَخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ وَالْفِتْنَةُ أَشَدُّ مِنَ الْقَتْلِ وَلَا تُقَاتِلُوهُمْ عِنْدَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ حَتَّى يُقَاتِلُوكُمْ فِيهِ فَإِنْ قَاتَلُوكُمْ فَاقْتُلُوهُمْ كَذَلِكَ جَزَاءُ الْكَافِرِينَ. اور انہیں جہاں بھی پاؤ قتل کرو، اور ان کو وہاں یعنی مکہ سے نکال دو جہاں سے انہوں نے تمہیں نکالا ہے، اور کفر و شرک کا فتنہ قتل سے زیادہ سخت گناہ ہے. اور مسجد حرام کے پاس تم ان سے نہ لڑو یہاں تک کہ وہ تم سے ان کے پاس لڑیں، پھر اگر وہ تم سے لڑیں تو تم بھی ان سے لڑو. کافروں کی یہی سزا ہے. فَإِنْ انتَهُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. پھر اگر وہ باز آ جائیں تو بے شک اللہ بڑا بخشنے والا نہایت مہربان ہے. وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهِ فَإِنْ انتَهُوا فَلَا عُدْوَانَ إِلَّا عَلَى الظَّالِمِينَ. اور تم ان سے لڑتے رہو یہاں تک کہ فتنہ باقی نہ رہے اور دین اللہ کے لیے ہو جائے. پھر اگر وہ فساد سے باز آ جائیں تو یاد رکھو کہ ظالموں کے سوا کسی پر زیادتی درست نہیں. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا ان الله مع المتقين. حرمت والا مہینہ حرمت والے مہینے کے بدلے میں ہے، اور سب حرمتوں کو ملحوظ رکھنے میں بدلہ ہے. لہٰذا جو کوئی تم پر زیادتی کرے تو تم بھی اس پر ویسی ہی زیادتی کرو جیسی اس نے تم پر زیادتی کی، اور اللہ سے ڈرو اور جان لو کہ بے شک اللہ ڈرنے والوں کے ساتھ ہے. وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. اور تم اللہ کی راہ میں مال خرچ کرو اور اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو، اور نیکی کرو، بے شک اللہ نیکی کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ وَلَا تَحْلِقُوا رُءُوسَكُمْ حَتَّى يَبْلُغَ الْهَدْيُ مَحِلَّهُ فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ بِهِ أَذًى مِّن رَّأْسِهِ فَفِدْيَةٌ مِّن صِيَامٍ أَوْ صَدَقَةٍ أَوْ نُسُكٍ فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَمَنْ تَمَتَّعَ بِالْعُمْرَةِ إِلَى الْحَجِّ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ فَمَنْ لَمْ يَجِدْ فَصِيَامُ ثَلَاثَةِ أَيَّامٍ فِي الْحَجِّ وَسَبْعَةٍ إِذَا رَجَعْتُمْ تِلْكَ عَشَرَةٌ كَامِلَةٌ ذَلِكَ لِمَنْ لَمْ يَكُنْ أَهْلُهُ حَاضِرِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. اور اللہ کے لیے حج اور عمرے کو پورا کرو، پھر اگر تم راستے میں روک دیے جاؤ تو جیسی قربانی بھی میسر ہو قربان کر دو، اور اپنے سر نہ مڑواؤ جب تک کہ قربانی اپنی جگہ نہ پہنچ جائے. البتہ تم میں سے جو بیمار ہو یا اس کے سر میں کوئی تکلیف ہو تو اگر وہ پہلے ہی سر مڑوا لے تو فدیے میں روزہ رکھے یا صدقہ دے یا قربانی کرے. پھر جب تمہیں امن مل جائے اور تم حج سے پہلے مکہ پہنچ جاؤ تو جس نے حج کے احرام تک عمرے کا فائدہ اٹھایا ہے وہ احرام کھول دے، جو قربانی میسر ہو کرے، پھر جو قربانی نہ پائے وہ ایام حج میں 3 روزے رکھے اور 7 دن اس وقت جب تم واپس گھر لوٹ آؤ. یہ پورے 10 روزے ہوئے، یہ حکم یعنی رخصت اس شخص کے لیے ہے جس کے گھر والے مسجد حرام کے پاس نہ رہتے ہوں، اور اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو اور جان لو کہ بے شک اللہ سخت عذاب دینے والا ہے. ناظرین اکرام، دوسرے پارے کے اندر یہ آٹھواں رکوع تھا جس کے اندر 8 آیتیں تھیں، آیت نمبر 189 سے آیت نمبر 196 تک. اس کے اندر ہمیں اور آپ کو غور کرنا ہے کن چیزوں کا تذکرہ ہے. یہ ان چیزوں کا تذکرہ ہے کہ لوگ اگر لڑیں تو تم ان سے لڑو، لیکن یہ بھی کہا گیا کہ زیادتی مت کرو. زیادتی مطلب یہ مسلح مت کرو، یعنی لاشوں کو ٹکڑے ٹکڑے مت کرو، عورتوں، بچوں، بوڑھوں کو قتل مت کرو. پھر اسی طرح ضرورت کے وقت درخت کاٹ سکتے ہو، لیکن یوں ہی درختوں کو مت کاٹو، جانوروں کو مت مارو. تو یہ سب چیزیں ایسی ہیں، زیادتی نہیں کرنا. پھر یہ بھی کہا گیا کہ جو تم سے لڑتے ہو تم اس سے لڑو، یوں ہی نہیں لڑنا کسی سے. وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ.
پھر آگے یہ کہا گیا تم جہاں کہیں بھی پاؤ اس سے لڑو، اس کا مطلب یہ ہے کہ جنگ کا اگر میدان ہے اور سامنے والا اگر لڑ رہا ہے تو ان سے قتال کرنا، ایسا نہیں ہے کہ گلی کوچی میں مل جائے تو مارنا، یہ تو غلط فہمی ہے اور قرآن کی آیتوں کو نہ سمجھنے کا نتیجہ ہے۔ کچھ لوگ ان آیتوں کو ادھر ادھر بیان کرتے ہیں، یا کچھ لوگ سمجھتے ہی نہیں ہیں، یا غیر مسلموں کو یہ آیت سمجھ میں نہیں آتی تو اس کا معنی الگ وہ نکال لیتے ہیں۔ نہیں، جہاں کہیں بھی پاؤ اسے قتل کرو، یعنی یہ جنگ کا میدان ہے، آمنا سامنا ہے، تو وہاں تھوڑے نہ کوئی مسئلہ ہوگا۔ اور پھر آگے یہ کہا گیا کہ اس لیے کہ تم لوگوں کو نکالا ہے، اپنے گھروں سے نکالا ہے۔ پھر آگے یہ بیان کیا جا رہا ہے والفتنہ تو اشد من القتل، یہ جو کفر اور شرک کا فتنہ ہے یہ قتل سے بھی زیادہ سخت ہے، جو لوگ اللہ تعالیٰ کو نہیں مانتے یہ قتل کرنے سے بھی زیادہ سخت ہے، یہ بڑا گناہ ہے۔ پھر آگے کہا گیا کہ مسجد حرام کے پاس لڑائی جھگڑا نہ کرو۔ پھر اس کے بعد یہ کہا گیا فمن اعتدى علیکم فاعتدوا علیہ بمثل ما اعتدى علیکم، جو تم پر زیادتی کرے تم اتنا بدلہ لے سکتے ہو، لیکن زیادہ نہیں، جتنا تمہارے ساتھ ہوا ہے، ناانصافی ہوئی، بس تم اتنا بدلہ لے سکتے ہو، لیکن حد سے زیادہ تجاوز نہیں کرنا ہے۔ پھر آگے یہ بیان کیا گیا ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة، اور تم اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو، آیت نمبر 195 ہے اس کے اندر سورہ بقرہ میں، ہلاکت میں مت ڈالو، یعنی سوسائڈ مت کرو، قتل مت کرو۔ آپ دیکھ لیجئے معمولی معمولی باتوں پر لوگ سوسائڈ کر لیتے ہیں، اسکول میں پڑھنے والے بچے، کالج میں پڑھنے والے بچے نمبر کے ڈر سے سوسائڈ کر لیتے ہیں، پھر بعد میں پتہ چلتا جی ان کا نمبر تو بڑا اچھا تھا۔ گھر کے اندر بھی کچھ مسئلہ ہوا، شوہر نے سوسائڈ کر لیا، بیوی نے سوسائڈ کر لیا، جہاں ساس بہو کا جھگڑا ہوا وہاں سوسائڈ، کچھ لوگ ٹرین کے آگے کود جاتے ہیں، کچھ لوگ درخت سے لٹک جاتے ہیں، کچھ لوگ پنکھے سے لٹک جاتے ہیں، وغیرہ وغیرہ یہ سب چل رہا۔ تو الحمدللہ اسلام کے اندر مناہی ہے، اس لیے مسلمانوں میں یہ سب چیز نہیں ہے، لیکن دوسروں کے اندر زیادہ ہے، ہاں کہیں کہیں مسلمانوں میں بھی ہے۔ اسی طرح آپ دیکھ لیجئے اپنے بھارت دیش کے اندر سوسائڈ کا پرسنٹیج زیادہ ہے، خودکشی کرنے والے لوگ زیادہ ہیں، آتم ہتیا کرنے والے لوگ زیادہ ہیں۔ وہ کیسے؟ کسان لوگ ہیں، بینک سے لون لائے ہوئے دے نہیں پاتے تو کیا کریں، سوسائڈ کرنا ہے۔ اسلام نے منع کیا اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو، کیونکہ زندگی ایک ہی ملی ہوئی ہے، اس لیے ہمیں اور آپ کو اپنی زندگی برباد کرنے کا حق نہیں ہے۔ جس طرح یہ جسم اللہ نے دیا ہے، اللہ ہی کو حق ہے کہ یہ جسم کو مارے، دوسرے کو کسی کو حق نہیں ملا ہوا ہے۔ پھر آگے کہا احسان کرو، نیکی کرو، اللہ نیکی کرنے والوں کو پسند کرتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنے کی توفیق دے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔